کہ مظہر شان خدا ہے پنجتن، مظہر شان خدا ہے پنجتن، رحمت جو یا اولیاء سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ غوث یا اولیاء ساریاں دے رہا کوڑ نہیں شاز نہیں پڑ سکتے شاز نہیں پڑ سکتے جیڑیاں دینا خدا بہت خوب، بہت ہی پیاری روحانی سیدانی محفل رضوان بھائی کو بہت بہت مبارک، ان کے برادران کو اور تمام اہل خانہ کو۔ آپ بلا تاخیر میں مائک جناب حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ جنگل سنجم صاحب کے حوالے کرنے لگا ہوں۔ نہایت ہی پیار کے ساتھ، محبت کے ساتھ، ادب و احترام کے ساتھ ہم تک گوش ہو کر حضرت صاحب کا کلام سماعت فرمائیں، اپنی محبتوں کا ثبوت دیتے ہوئے نعرہ تکبیر بلند کریں گے، نعرہ رسالت بلند کریں گے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ خلافت، نعرہ حیدری، علماء اہل سنت، سیدی مرشدی، سیدی مرشدی،